بسم الله الرحمن الرحيم مو پر باتو گئتی متن کے بخشمی دی کی ذرا جواز العفو یا پر بات کو گئتی نا یہاں تک کہ عفو کرنا اللہ کی طرف سے جائز نا مطلب کیا ہے کہ گناہ پر سزا کوا کیوں نا زیادہ سے زیادہ جائز واجب توڑی ہے اللہ پر اور یہی بھی کافی ہے مذنب کے لیے کیونکہ ایک عاقل آدمی بين العاقل يحترز عن الطريق الذي عليه السباع عاقل انسان تو اس راستے پر سے بھی نہیں جاتا جس پر درندے کو دیکھ لو امکانات سلامت جائز اگر چہ بچنا بھی ممکن ہے تیسے ممکنات پر لوگ نہیں جاتے تحت قول تعالی وجل استدلال ما ان الظاهر لا يدل على جواز العفو کہ عفو کرنا بھی کیا ہے جائز لا على جواز الکعب کعب کا جائز ہونے پر توڑی دلیل ہو انه حسن مغفرت مدون الكفر على من يشاء كفر کے علاوہ دیگر گناہوں کا حصر کرنا اللہ کی مرضی پر ہے یفهم من ذلك ان البعض من مرتکبی مدون الكفر کہ بعض گنہگار جو کفر سیدھی سے گناہ کر رہے ہو غیر مغفور و معاقب وہ بھی سزا پاتے ہیں ویجود یکون ماسیت ذلك صغیرا ہو سکتے اس کی گناہ معصیت بھی چھوٹی ہو پیلزم و جواز العقاب على الصغیرہ تو لازم آیا کہ چھوٹے گناہ پر بھی سزا ہو سکتی ہیں من يعمل سوء يجزى به کہ جو برا کرے گناہ کی سزا پائے گا ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره اس کی سزا دیکھے گا دیگی کا منع چاکے گا کسی بھی طرح سے دیکھنا ہو ومن اوزح ما يدل عليه زغط القبر لسعد بن معاذ الانصاری اس کے لئے واضح وہ بات ہے کہ سعد بن معاذ کو قبر نے بھیجا تھا من قطرات البول قطرات بول کی وجہ سے ماغیت صالح کی جو کہ بہت نیک انسان تھی بعض المتزلہ کے متعلق تھے کہ دل بعض لینے جمہور مالانو لے جز لکاب علیہ سیر جمہور تیسی پر ہے کہ چھوٹی گناہ پر سزا واجب نہیں ہے مطلقاً لین الکافر صاحب الکبیر مخلدان فی النار فی سبب الکفر والکبیرہ کی کافر اور بڑے گنہگار تو چلو مخلط فی النار نہ وغیر مخلط فی الجنت بالعذاب اور دیگر جو ہے تو مخلط فی الجنت ہوں گیا آگے کہہ رہے ہیں سیئاتکم ای صغائرکم مراد کہ نکفر سیئات المخاطبین کہ ان کے چھوٹے گناہ کا کفارہ کریں گے تقدیر پر کہ اجتنابہم عن الکبائر بڑے سے بچ جائے وحين ذن يكون المراد من السيئات يا الصغيرة الصغيرة مراد من السيئات سي فعل زمدا والمعتزلة معتزلة كدوا هو جاي قال لأن دعواهم هذا مجاز لقابل الصغيرة على تقدير الاجتناب ويسي بنيات پر کہتے ہیں کہ اجتناب کی صورت میں چھوٹے گناہ پر سزا دینا جائز نہیں ہوگا آگے ہم کہتے ہیں کہ بین الكبيرة يكون المراد من الكفر كفر مراد كبيرة مطلق سے کیونکہ یہ تو کامل ہے ان تجتنبو مطلب کیا ہے سائد کا ان تجتنبو کبائر ما تنہونا یعنی ان تجتنبو انواع الکفر والشرک کا ما تنہونا عنہ کہ اگر کفر کی انواع سے بچو گے تو نکفر عنکم سیئاتکم اللتی سبقت منکم فی حالت الکفر بسبب الاسلام تو وہ گناہ جو آپ سے کفر کی حالت میں ہو چکے ہو ہم اسلام کی وجہ سے بعد میں معاف کریں گے کیونکہ الاسلام یہدی ممکانا قبل والہجر تزدی ممکانا قبلہا والحج یعنی مکان قبلہ ایک آیت میں بھی اسی طرح سے آیا ہے قل للذین کفروا ایانتہو یغفر لہم ما قد سلف اگر کافر اپنے کفر سے رک جائے تو ان کے اگلے گناہ معاف کر دیں گے یا پر جمع کا جو اسم آیا ہے کہ ان تجتنبو کبائر تو کہہ رہے جواب سوال مقدر وہ ہوا ان اذا كان المراد من الكبائر المذكوره في الكفر اگر كفر اب مراد به پر مناسب افراد اور پرت لفظ مفرد لانا چاہیے کہ تجتنبو کبیرہ ما تنہون عنها پرتی سی عبارت لانی چاہیے لیکن اس میں کسی کا کیا کام کسی عبارت لے تو اللہ کی مرضی ہے کچھ عبارت تو نحو کے مطابق نہیں لائی جاتی وہ اللہ کی مرضی ہے نحو محتاج قرآن کا نہ قرآن نحو صرف کا فالمناسب افراد چل عام اعتبار سے کہتے کہ مناسب تو مفرد لانا چاہیے لا جمعہ لأن الكفر كبيرة واحدة من الكبائر المعدودة المذكورة وحاصل الجواب أن الكفر أنواع كفر كبي أنواعه ككفر المجوس كفر اليهود كفر النصارى كفر عبدة الأصنام كفر الزنادقة كفر الملاحدة كفر جحود كفر إنكار وغيره وغيره اس اعتبار سے جمع کسی